वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग ठीक ठाक हैं और अच्छी सेहत में। जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कल जो कौम से खिताब किया है और काइंड ऑफ रिलीफ देने की, जो गरीब तबका जो महंगाई से परेशान है, जो महंगाई का तूफान आसमानों से बातें इस वक्त कर रहा है, उनको रिलीफ देने के हवाले से खान साहब ने, मुझे लगता है कि वो दर्द दिल रखते हुए कल एक रिलीफ पैकेज का ऐलान किया है। लेकिन क्वेश्चन मार्क इज दैट कि कहीं जो रिलीफ पैकेज है ये आवाम के लिए लॉलीपॉप तो नहीं है। बहुत सारे पॉइंट्स, बहुत सारी बातों पर उन्होंने जो है वो कौम से खिताब किया, जिनमें से कुछ जो बातें हैं वो मेरी समझ में तो नहीं आई। उसके ऊपर जो हम सीनियर सहाफ़ी एनालिस्ट है उनका तज्जिया लेने की कोशिश करेंगे। लेकिन जिन लोगों ने कल खान साहब का खिताब मिस किया है उनको हम बता दें कि जनाब महंगाई की बढ़ती हुई शरह के पेश नज़र 2 करोड़ ख़ानदानों के लिए 120 अरब रुपए के खुसूसी रिलीफ पैकेज का ऐलान किया गया। खान साहब ने कल किए गए कौम के खिताब में क्या कहा, इस रिलीफ पैकेज के हवाले से आइए जरा देखते हैं, सुनते हैं। आपको कह रहा हूं कि हमें पेट्रोल बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि हम अगर पेट्रोल नहीं बढ़ाते तो हमारा खसारा बढ़ता जा रहा है और खसारा आगे बोझ पड़ा हुआ है हमारे कर्जों के ऊपर जिनका सूद देना पड़ता है। तो हमें थोड़ा पेट्रोल की कीमत बढ़ानी पड़ेगी। मैं आज आपको कह रहा हूं, मेरी सिर्फ 2 बड़े खानदानों से एक रिक्वेस्ट है। मैं आपसे बल्कि रिक्वेस्ट करता हूं कि 30 साल में जो आप 2 खानदानों ने पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके गए हैं, आधा भी आप पैसा पाकिस्तान ले आए। मैं आपसे अपनी कौम से वादा करता हूं, सारे खाने पीने की चीजों की कीमतें मैं आधी कर दूंगा। पाकिस्तान पाइंदा। जी जनाब, खान साहब ने जो खिताब किया वो आपने सुना। अब जो यहाँ पर काबिले जिक्र बात है, खान साहब बार बार अपने कौम से खिताब में कह रहे हैं कि अगर 2 खानदान इन 3 सालों में पाकिस्तान से लूटा हुआ पैसा अगर वापस ले आए तो जनाब जो कीमतें हैं, जो शाय खोरोनोश की, वो कीमतें आधे मतलब कि उसकी कीमत आधी हो जाएगी। अच्छा, इसी पॉइंट पर मैं बात करना चाह रही हूँ कि भाई अगर 2 खानदानों ने मुल्क को लूट भी लिया, मान भी लिया, जो भी हकायक हैं, उसमें बेचारी पूरी आवाम का क्या कसूर है, इसी के ऊपर बात करेंगे। अब्दुल सत्तार खान साहब, सीनियर एनालिस्ट, सहाफ़ी, तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला नियो पाकिस्तान के लिए। ये बात मेरे साथ साथ मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आई कि अगर पाकिस्तान में महंगाई कम करनी है या शाय खुरोनोश की चीज़ें कम करनी है तो इसमें बेचारी आवाम का क्या कसूर है अगर 2 खानदान लूटा हुआ पैसा वापस करने को तैयार नहीं है। पहली बात तो ये है कि ये 2 खानदानों की जो बात कर रहे हैं ये पहली मर्तबा नहीं कर रहे, पहले भी कर चुके हैं काफी मरतबा। लेकिन अब देखने वाली बात ये है कि आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, कोई आम बंदा नहीं बात कर रहा, वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, तो आपके पास तो तमाम के तमाम दस्तावेजात होंगे, सारे महकमे, सारी वजारतें आपके अंडर काम कर रही हैं। तो वो दस्तावेजात, वो सबूत आपको कौम के सामने पेश करने चाहिए थे कि ये 2 खानदान हैं, इन 2 खानदान के ये फर्द हैं, इन्होंने इतना माल लूटा है। अब आप कह रहे हैं कि जी अगर ये आधी दौलत वापस ले आए तो खाने पीने की अशिया जो है इसकी कीमत में आधी कर दूंगा। अब कोई अगर मईशत दान हो, कोई इकोनॉमिस्ट हो, तो वो सवाल कर सकता है कि जनाब जो आप बात कर रहे हैं इसके लिए तो अरबा डॉलर चाहिए, कई सैकड़ों अरब और हजारों अरब रुपया चाहिए। तो क्या सैकड़ों अरब, हजारों अरब ये 2 खानदान लूट के चले गए और आपको पता भी नहीं चला? आपको सिर्फ यही है जैसे राह चलते हुए बात नहीं सुन लेता, वजीर आजम इस तरह बात नहीं करता, एक आम आदमी इस तरह बात करेगा, वजीर आजम नहीं करता, क्योंकि मैं वजीर आजम नहीं हूँ, आप वजीर आजम नहीं है, जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं वो वजीर आजम नहीं है। वजीर आजम वो होता है जिसके पास तमाम के तमाम दस्तावेजात होते हैं। आप बजाय हमें बताने के नैब आपके पास है, आप नैब को रेफर कर सकते हैं, वो केसेस हमारे सामने आ सकते हैं। बिल्कुल। एक जो छोटी सी बात है कि आपने तो कुछ नहीं किया। पनामा पेपर में आया कि लंदन में फ्लैट्स हैं जिनका ताल्लुक साबका वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के खानदान से है। अब जो सजा हुई है नवाज शरीफ साहब को, मरियम नवाज को, उसमें मनी ट्रेल कहीं नहीं है। लंदन के फ्लैट मनी ट्रेल कहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो पहलू होता है व्हाइट कॉलर क्राइम का, जो तहकीकात करते हैं, जो इन्वेस्टिगेशन करते हैं, वो मेरी बात समझ जाएंगे कि उसमें होता है कि आपने मनी ट्रेल बतानी होती है। मनी ट्रेल होती क्या? मनी ट्रेल ये होती है कि इस मुल्क में, पाकिस्तान में फलाना फलाना प्रोजेक्ट था, इतनी उस प्रोजेक्ट की मालियत थी, उसमें इन्होंने इतने पैसे लूटे और इतने पैसे इस तरीके से मुल्क से बाहर गए और लंदन के फ्लैट खरीदे गए।
پورا آپ جے آئی ڈی کی رپورٹ پڑھ لیں. میں تھک گیا, میں نے سارے ہزاروں صفحات پر مشتمل 9 والیوم میں نے سب پڑھے ہوئے. پھر احتساب عدالت میں بات گئی. احتساب عدالت سے جو نواز شریف صاحب کو یا مریم نواز کو سزا ہوئی ہے وہ منی ٹریل پہ نہیں ہوئی, وہ بیچ میں اقامہ آ گیا اور چیزیں نکل آئیں, پتہ نہیں کون کون سی چیزیں تھی جو نکل آئیں وہاں سے. اب منی ٹریل صرف ایک لندن فلیٹ جو 95-96 میں رحمان ملک نے پہلی مرتبہ لندن فلیٹ کے اوپر انکوائری پہلی مرتبہ رحمان ملک نے کی تھی, اور میں ان 2-3-4 صحافیوں میں شامل ہوں جنہوں نے ہمیں نے رپورٹ بھی کیا تھا, لیکن ہمارے پاس پوری ڈیٹیل نہیں تھی. اس موقع پہ جب پناما پیپر آیا تو پناما پیپر میں بہت کچھ تھا. جی سر. اب آپ یہ دیکھیں کہ پناما پیپر میں آنے کے بعد ایک لندن فلیٹ کی آپ منی ٹریل نہیں دے سکے. یہاں آپ قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ 2 خاندان ہیں, انہوں نے اگر یہ لوٹی ہوئی دولت, لوٹی ہوئی رقم اگر یہ واپس لے آئیں تو میں کھانے پینے کی اشیاء آدھی قیمت پہ کر دوں گا. اب کوئی بندہ پوچھے کہ جی کھانے پینے کی اشیاء 100 روپے کی جو چیز ہوگی آپ 50 روپے کی کر دیں گے, تو 50 روپے کا برڈن آپ ان پیسوں سے پورا کریں گے جو یہ لوٹی ہوئی رقم ہے. بالکل, یہی پوائنٹ ہے ہمارا, یہی مدعا ہے کہ یہ اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دے دینا, یہ جو کیلکولیشن جو ایک آپ بتا رہے ہیں, جو خان صاحب نے یہ جو سٹیٹمنٹ دے دی ہے, اٹس اے بگ سٹیٹمنٹ. بہرحال اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے جناب سینئر صحافی اینالسٹ عمار مسعود صاحب نے. سر بہت شکریہ, ٹائم نکالا آپ نے ٹرانسمیشن کے لیے. مجھے بتائے گا کہ اب بات احتساب سے بڑھ کر یا نکل کر درخواست تک آ گئی ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے, مجھے جو کہ آپ وزیر اعظم کی تقریر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور اس کے مختلف پہلو جس اجاگر کیے ان کے اوپر آپ بحث کہ وزیر اعظم نے سٹیٹمنٹ دی جو زیادہ توجہ سے نہیں دیکھنا چاہیے, اس لیے کہ وہ ماضی میں ایسی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اور فخر سے یو ٹرن لیتے ہیں. لیکن کل کی سپیچ میں سب سے بات یہ تھی کہ ایک نعرہ کیا گیا پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ریلیف. عمار مسعود صاحب, آپ سے ہم دوبارہ کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے, کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر آپ کو ٹھیک سے سن نہیں پا رہے, لیکن عبدالستار خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اچھا خان صاحب, مجھے بتائے گا وزیر اعظم کا جو قوم سے خطاب ہے اور قوم کو جو آنے والی اب مہنگائی پر چلیں ایک طرح سے کہا جائے اگر اعتماد میں لینے کی کوشش کی گئی ہے, تو یہ جو ریلیف ہے یہ کیا واقعی ملے گا یا یہ محض ایک لالی پاپ ہے جو عوام کو ایک مرتبہ پھر سے تھما دیا گیا ہے؟ اس پر آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ نہیں نبی, معذرت کے ساتھ اگر میں جو تقریر کے کسی اور ریفرنس میں چلا جاؤں. جی سر. یہ کل کی تقریر میں کرونا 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 بار بار وزیر اعظم صاحب نے کرونا کے ریفرنس سے بات کی اور بتایا ہے کہ کرونا کی وجہ سے جو تباہی ہوئی ہے اس کی بنیادی وجہ کرونا تھی. اب میں یہاں آپ کے شو میں یہ بات میں نے آگے پروڈیوسر سے بھی کی تھی کہ کرونا کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو کرونا ہی کی زد میں خود وزیر اعظم عمران خان صاحب, ان کی حکومت تحریک انصاف اور چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ آتے ہیں. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے 26 خط لکھے تھے, 26 خط. آج تک تاریخ میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے اتنے خط نہیں لکھے تھے, 26 خط لکھے تھے. ان 26 خطوط میں سے 8 خطوط وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ان کے براہ راست ان کو لکھے تھے, اور 3 خطوط جو چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ ہیں, جیسے پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں عثمان بزدار صاحب, 3 خط ان کو لکھے. جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں محمود خان صاحب, ان کو 3 خط لکھے. جو بلوچستان کے سابق وزیر اعلیٰ آپ کہیں گے کمال خان صاحب, ان کو 3 خط لکھے. پھر سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو 3 خط لکھے. یہ خطوط لکھنے کی وجہ کیا تھی؟ انہوں نے خط لکھے تھے کہ جو کرونا سے بچاؤ کے لیے جو میڈیکل آلات پروکیور کیے گئے ہیں اربوں ڈالر کے, یہ بتا رہے ہیں کہ 8 ارب ڈالر خرچ ہوئے ہیں. عمران خان صاحب نے ہمیں یہ بتایا. اب وہ جو پروکیورمنٹ کی گئی اور اس کے بعد کرونا ویکسین کی جو پروکیورمنٹ کی گئی اس کے بارے میں وہ سارے خطوط تھے جو دستاویزی ثبوت میرے پاس پڑے ہوئے. میں آنے والے دنوں میں اس پہ شو بھی کروں گا اور رپورٹ بھی کروں گا اپنے پیپر میں. وہ یہ تھے کہ جناب انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے ایمرجنسی موڈ آف پروکیورمنٹ کی ہوئی ہے انسٹیڈ آف نارمل پروکیورمنٹ کی ہو. اس میں یہ ہے کہ ڈائریکٹ کانٹریکٹ کہتے ہیں, اس میں کوئی بیڈنگ نہیں ہوتی, کوئی ٹینڈر نہیں ہوتا. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا کہ پوری دنیا یہ کر رہی ہے, آپ نے کر لیا, کوئی بات نہیں ہے, لیکن آپ پیپرا کے فلانے رول کی خلاف ورزی کر رہے. وہ پیپرا کے فلانے رول کی خلاف ورزی کیا تھی؟ وہ یہ تھی کہ جناب آپ نے ڈائریکٹ کانٹریکٹ کیا, آپ نے نہیں کی, ٹینڈر نہیں کیا.
آپ ایسا کریں کہ ایک ایک جو بڈ اور کانٹیکٹ تھا آپ کا, جس انٹرنیشنل کمپنی کے ساتھ کیا, جس لوکل کمپنی کے ساتھ کیا, آپ اس کی تفصیلات پیپرا کی ویب سائٹ پہ جاری کر دیں. آپ نے یہ کرنا, بس آپ کر نہیں رہے. اب وہ 26 خطوط ہیں, 26 خطوط میں سے کسی ایک خط کا اس پہ عمل کرنا تو دور کی بات ہے, اس کا جواب تک نہیں دیا گیا. عمران خان صاحب نے بالکل جواب نہیں دیا. 8 خط لکھے گئے تھے عمران خان صاحب کو, اور اسی طرح 3 خط جو تھے وہ جو چاروں صوبائی وزراء اعلیٰ ان کو لکھے گئے تھے. آگے ویسے دیکھے جب یہ اپوزیشن میں تھے عمران خان صاحب, تو آئے دن یہ ریفرنس دیتے تھے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا. کوئی بات آتی تھی جو نواز شریف صاحب کی حکومت ہو یا زرداری صاحب کی حکومت ہو یا اس سے پہلے کی کوئی حکومت ہو, اگر وہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی کسی رپورٹ کی زد میں آ گئے تو بار بار ذکر کرتے تھے. جب ان کی اپنی باری آئی, جب ان کی اپنی حکومت آئی, جب تحریک انصاف کی حکومت آئی, جب خود یہ وزیر اعظم بنے, وہی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل تھی, وہی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو خط لکھ رہی تھی براہ راست. 26 خط ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے آج تک کسی حکومت کے بارے میں نہیں لکھے, اور 8 خط تو پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ 8 خطوط ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو لکھے ہیں, براہ راست لکھے ہیں, اور کسی کا جواب نہیں گیا. ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ کون سی پروکیورمنٹ, میڈیکل آلات کی پروکیورمنٹ ہوئی ہے کرونا سے بچنے کے لیے, اور کرونا ویکسین کی جو خریداری پروکیورمنٹ ہوئی ہے وہ کس کمپنی سے, کس اس کی ڈیٹیل نہیں پتا. انہوں نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل صرف یہ کہا تھا کہ آپ ایمرجنسی موڈ آف پروکیورمنٹ میں چلے جائیں, ڈائریکٹ کانٹریکٹ میں چلے جائیں, بیڈنگ نہ کریں, ٹینڈر نہ کریں. پوری دنیا میں یہ ہو رہا ہے, لیکن اس کی تفصیلات آپ ویب سائٹ پہ پیپرا کی ویب سائٹ پہ آپ ریلیز کر دیں, تاکہ ہم عام بندے کو پتہ چل جائے کہ کون سی چیز, کون سے آلات, کون سی ویکسین ہم نے کس کمپنی سے. شامل گفتگو رہیے گا. عمار صاحب بھی ہمیں کنیکٹ کر چکے ہیں تو ان سے میں بات کرنا چاہوں گی. سر مجھے بتائے گا عمار مسعود صاحب کہ یہ جو ریلیف پیکج کا اعلان کیا گیا ہے 2 کروڑ خاندانوں کے لیے 120 ارب روپے کا جو بجٹ مختص کیا گیا ہے, اس سے کوئی فائدہ بھی ہوگا عام شخص کو؟ دیکھیے مجھے تو یہ لگتا ہے کہ بہت زیادہ ہائی پیٹ کرنے کے بعد ایک ریلیف پیکج اناؤنس کیا جا رہا ہے, ایک بہت بڑا تکلیف پیکج اناؤنس کر دیا گیا. کیا کبھی آپ نے سنا ہے کہ کوئی ریلیف پیکج ایسا ہو کہ جس کے اندر یہ خبر دی جا رہی ہو کہ پیٹرول بھی مہنگا ہوگا اور گیس بھی دستیاب نہیں ہوگی؟ کل جو وزیر اعظم کی تقریر تھی وہ تضادات کا بہت بڑا مجموعہ تھا. انہوں نے اپنا تقریر کا آغاز ہی اس بات سے کیا کہ ہمیں 3 سال لگے ڈیٹا اکٹھا کرنے میں. یہ وہی لوگ تھے جو کہا کرتے تھے کہ 90 دن کے اندر ہم اس ملک کی تقریر بدل دیں گے. یہ وہی لوگ تھے کہتے تھے کہ ہمارے پاس 200 لوگوں کی ایک ٹیم موجود. اور وزیر اعظم نے ایسا شاندار ریلیف پیکج اناؤنس کیا جیسے کہ وہ تقریر ختم ہوئی, خوردنی تیل کی قیمت میں 59 روپیز کا اضافہ ہو گیا, پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہوگا, ہر چیز کی قیمت میں اضافہ ہو جائے گا. اور یہ جو آپ نے فرمایا کہ یہ 2 کروڑ خاندانوں کو ریلیف دیا جائے گا, پر آٹا, دال اور گھی پر 30% ڈسکاؤنٹ ہے. کس نے یہ حساب کرنا ہے کہ 2 کروڑ لوگوں کو ملا ہے, 30% ڈسکاؤنٹ ہوا ہے کہ نہیں؟ حکومتوں کے کھاتے میں یہ 30% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا, اور یہ کہاں جائے گا نہ کوئی آڈٹ ہو سکے گا, نہ کسی کو اس کے بارے میں تفصیلات پتہ چل سکے. المیہ یہ ہے کہ میڈیا نے خان صاحب اتنی زیادہ ہیلپ کی ہے, تاریخ میں کسی کی ہیلپ نہیں ہوئی ہوتی. اس کے باوجود خان صاحب کو یہ شکوہ ہے کہ آپ لوگوں کے پاس جا کر مہنگائی کا رونا کیوں کرتے ہیں. تو میڈیا اس وقت کیا کرے گا؟ خان صاحب کو بھول پہناتے ہوئے ویڈیوز دکھائے, یا خان صاحب کے حق میں نعرے لگاتے ہوئے مجمع کو دکھائے. مہنگائی ہے اور بہت بڑی حقیقت ہے. اس قدر تضادات تھے کی تقریر میں. مجھے وہ تقریر یاد آ گئی جنرل مشرف نے ایک زمانے میں کی تھی. انہوں نے کہا تھا اکانومی اس لیے گرو کر رہی ہے کہ موبائل بہت بک رہے ہیں. اسی طرح کی بات خاصا نے کی کہ موٹر سائیکل سب سے زیادہ فروخت ہو رہے ہیں. انہیں اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ جو موٹر سائیکل خرید رہے ہیں کہ وہ لوگ خان صاحب کے دورے حکومت میں آنے سے پہلے گاڑیوں پہ پھرا کر اب زندگی ان کے لیے اتنی ہو گئی ہے کہ اب ان کو گاڑی افورڈ نہیں کر سکتے, اس لیے موٹر سائیکل خرید کے چلا رہے ہیں. مجھے اس بات کا ہے, دیکھیے آپ نے مہنگائی کی, آپ نے اس ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا, کسی قسم کی شرمندگی کا احساس, کی اپالوجی آپ کو نظر
मुझे लगता है कि जैसे ये जो है उनकी तस्दीक करते हैं, उनकी मुफलिसी और उनकी बेबसी का मजाक उड़ाते हैं और उनके जख्मों पर नमक छिड़का जा रहा है। बिल्कुल आपने करेक्ट बात की है। और यहाँ पर मैं खान साहब और अमार मसूद साहब यही कहना चाहूंगी कि जो एक आम आदमी है इस वक्त, जो जिस तरह से आपने जिक्र किया कि जो मुफलिस है, लाचार है, जो गरीब शख्स है, जो मतवस्त तबके से ताल्लुक रखता है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि 2 खानदान हो या 4 खानदान हो या 10 खानदान हो और वो मुल्क से कितनी रकम लूट कर फरार हो चुकी है। आम आदमी का, गरीब आदमी का जो इस वक्त सबसे बड़ा कंसर्न है वो ये है कि उसके लिए हुकूमत क्या कर रही है, उसको क्या रिलीफ दिया जा रहा है, क्या महंगाई कम हो रही है, क्या उसकी जिंदगी के हालात बेहतर हो रहे हैं या नहीं हो रही। और मेरे ख्याल से हुकूमत इस बारे में सोच विचार नहीं कर रही है। खान साहब मैं आपकी जानिब बढ़ूंगी और आपसे जानना चाहूंगी कि पाकिस्तान में शुरू से शायद ये रिवायत रही है कि पहले भारी सूद लिया जाता है, कर्जा लिया जाता है, उस पर सूद अदा किया जाता है और फिर उसके बाद गलत प्रोजेक्ट्स और मंसूबों पर खर्च किया जाता है। तो कौम, आपको लगता नहीं कि कर्ज के नीचे मजीद दबती चली जा रही है? अच्छा, गलत मंसूबा जैसे कि प्रोजेक्ट की अगर बात की जाए, जो एहसास प्रोग्राम है उसके तहत कितने लोगों को जो है वो कर्जे दिए गए, तो क्या ये मईशत पर, लोगों पर, आवाम पर और बोझ नहीं है? देखिए, अमूमी तौर पे तो ये होता है कि जब हुकूमत आती है ना, अपोजिशन में रह के आप बड़ी आइडियल बातें करते हैं। अपोजिशन में आप मुझे रख लें, मैं ऐसी आइडियल बात करूंगा कि आपको आज तक किसी ने नहीं की हो। लेकिन जब हुकूमत में आती है ना, तो फिर हम वही उखाड़ पिछाड़, वही चीजें कर रहे होते हैं जिन हुकूमतों पे हम तनकीद करते रहे। सही। पिछली हुकूमतें जैसी भी थी, करप्ट थी, जैसी भी थी, आपकी हुकूमत जब आई है, आपका अब ये कौम से खिताब है कि जी 120 अरब से 2 करोड़ लोग मुस्तफीद होंगे, जिनसे 13 करोड़ लोग जुड़े हुए हैं। और दूसरी तरफ 40 लाख खानदान हैं जिनको घरों का तकसीम होगी, उनके पास घर आ जाएंगे, तो वहाँ 1400 अरब है। अब देखा जाए कि अगर 2 करोड़ और 40 लाख का आपने ख्याल कर लिया और आने वाले वक्तों में 1.5 साल बाद, 1.25 साल बाद इलेक्शन है, अगर आपने 2 करोड़ 40 लाख खानदानों का ख्याल कर लिया, वाकई ख्याल कर लिया, तो 2023 के इलेक्शन आपको जीतने से कोई नहीं रोक सकता। आप 2023 का इलेक्शन जीत चुके हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आने वाले वक्तों में जिन 2 करोड़ अफराद की आप निशानदेही कर रहे हैं कि 2 करोड़ लोगों को फायदा होगा, जिनसे 13 करोड़ लोग जुड़े हुए हैं और 40 लाख वो हैं। अब वो तादाद देखे कि कितने बिलियंस में आप ये उनको अकोमोडेट कर रहे हैं। अगर इतने बिलियन जितनी रकम का जिक्र किया गया है, अगर इसी रकम से इतने लोग मुस्तफीद हो सकते हैं, तो हर हुकूमत के लिए बड़ा आसान सा काम था। बिल्कुल 100 अरब, 150 अरब, 200 अरब, 300 अरब, बड़ा आसान काम है कि वो इलेक्शन से आगे पहले कुछ इस तरह की स्कीमें को अनाउंस कर दें, उससे वाकई फायदा हो जाए। तो वोट तो आपके घर पड़ा हुआ है, आपको तो किसी किस्म की जरूरत नहीं है, ना किसी मदद की जरूरत है, ना आपको पीछे देखने की जरूरत है कि पीछे कौन खड़ा है जिसकी वजह से हम लोग आ सकते हैं। आपके पास तो आइडियल कंडीशन बन जाती है। फिर नवाज शरीफ साहब की नून लीग गई, पीपल्स पार्टी जो है वो गई, बाकी जमातें गई, 2 करोड़ 40 लाख बंदा मुस्तफीद हुआ था। जरा कैलकुलेट करेंगे टोटल पाकिस्तान में वोट कितना है। अगर 2 करोड़ 40 लाख को वाकई फायदा होता है जैसे आप कह रहे हैं जी, और ये सब्सिडी जो कि बहुत ही इम्पॉसिबल दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो पाकिस्तान की मरदमशुमारी के मुताबिक पाकिस्तान की जो आबादी है वो 22 करोड़ से जायद की है और खान साहब ने 2 करोड़ खानदान के लिए पैकेज के जो रिलीफ का ऐलान किया, जबकि जो गरीब मतवस्त तबका है वो करोड़ों अफराद पर मुश्तमिल है। और अवाम जो है उसकी जो उम्मीदें हैं, ये भी सोचना यहाँ पर ये कि वो हुकूमत से ज्यादा है या फिर वो अब ऑपोजिशन से उम्मीद लगाए बैठी है। अब इसका फैसला तो मेरे ख्याल से अगले इंतखाबात में ही हो जाएगा। बहुत शुक्रिया अब्दुल सत्तार खान साहब आपका, अमार मसूद साहब आपका भी शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला नहीं हो पाकिस्तान के लिए। प्रोग्राम में बढ़ेंगे यहाँ पर एक छोटे से वक्फे की जानिब, वापस आते हैं, साथ रहिएगा। वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको एक मरतबा फिर से कहते हैं खुशामदीद। और जनाब इस्लामाबाद से खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जहां पर पाकिस्तान में
प्लास्टिक रोड कॉन्सेप्ट, आई एम श्योर आप में से बहुत सारे लोगों ने इस बारे में सुना होगा और बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने नहीं सुना वो जरूर ये सेगमेंट जनाब हमारा देखिएगा कि इस्लामाबाद में इस कॉन्सेप्ट के तहत अब F9 पार्क में जो पहला तजुर्बा है वो किया जा रहा है और पाकिस्तान में पहली मर्तबा प्लास्टिक इस्तेमाल करके सड़क बनाई गई है। इस्लामाबाद में CDA और निजी कंपनी के इश्तिराक से ये प्रोजेक्ट का आगाज किया गया और कितना कामयाब रहा और ये आगे कहां कहां प्रोलॉन्ग किया जाएगा, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ इन कॉन्वर्सेशन है तर्जुमान CDA राना शकील असगर साहब। शकील साहब, बहुत शुक्रिया आपने टाइम निकाला प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि ये सड़क बनाने का तजुर्बा कैसा रहा, क्या कामयाबी हुई इसमें? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने ये मौका दिया। ये सड़क का कंसेप्ट पाकिस्तान में नया है, लेकिन इससे पहले ये पूरी दुनिया में इस तरह के मंसूबे बनाए गए हैं और एशिया के अंदर भी ये सड़कें बन रही हैं। इसमें थोड़ी सी मैं ये वजाहत कर दूं कि ये ऐसा नहीं है कि सारी सड़क प्लास्टिक की बनी हुई है। इसमें प्लास्टिक का जो मटेरियल है उसे इस्तेमाल किया जाता है एज ए बॉन्डिंग फोर्स। बाकी सड़क का मटेरियल वही होता है, लेकिन जो वेस्ट मटेरियल है, खास तौर पर प्लास्टिक की बोतलें और इस तरह की चीजें हैं, उसको भी मेल्ट करके उस मटेरियल के अंदर एक खास तनासुब से मिक्स किया जाता है। उसका फायदा एक तो ये होता है कि वो जो वेस्ट मटेरियल है वो कंज्यूम हो जाता है, वो यूटिलाइज हो जाता है और माहौलियाती आलूदगी कम होती है। ठीक। और दूसरा फायदा ये होता है कि वो जो सड़क उससे बनती है वो ज्यादा देरपा होती है सड़क। अच्छा। ये तजुर्बे से ये भी साबित हुआ है कि उसकी लाइफ जो है वो आम सड़क की निस्बत बेहतर होती है। लेकिन चूंकि पाकिस्तान में हम ये पहली दफा एक्सपीरियंस कर रहे हैं, तो इसलिए हमने इसे आगाज में एक पैचवर्क के तौर पर F9 पार्क के अंदर स्टार्ट किया है कि अगर ये हम इसको एक कामयाबी से अगर हम ये मरहला तय कर लेते हैं तो फिर हम कोई बड़ी सड़क जो है वो इस मटेरियल के साथ बना सकते हैं। ठीक है। उसमें जो जिस निजी कंपनी के साथ, जो मशरूबात वाली कंपनी, उनके साथ हमारा ताउन है, वो ये बता रहे हैं कि ये मिलियंस ऑफ टन प्लास्टिक वेस्ट जो है वो इसके अंदर इस्तेमाल होगा। ठीक है। अच्छा सर ये भी बताएगा कि क्या ये एक सस्ता प्रोजेक्ट है या ये एक महंगा प्रोजेक्ट है? फायदा तो आपने इसका बता ही दिया है कि ये काफी देर पाए। नहीं, महंगा नहीं है जी। जो नॉर्मल कॉस्ट है रोड की वही कॉस्ट है, बल्कि उससे थोड़ी सी कम हो जाती है कॉस्ट इसकी। और हमें थोड़ी सी अप्रीहेंशन ये थी कि जो मशीनरी है या जो इसका एक जॉब मिक्स फार्मूला होता है कि पाकिस्तान में जो मशीनरी है क्या वो इस काबिल है कि वो इस तरह के तजर्बे या इस तरह के एक्सपेरिमेंट के लिए इस्तेमाल हो सके। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने एक्सपेरिमेंट किया है उसमें हमने जो एग्जिस्टिंग मशीनरी है जिससे एग्जिस्टिंग CDA अपनी सड़कें बना रहा है या पैच वर्क कर रहा है, तो हमने उसी मशीनरी को यूज करते हुए ये मिक्सिंग इस प्लास्टिक मटेरियल के साथ की है। अलबत्ता बाहर जो है वो जदीद मशीनरी मौजूद है जहां वो सेपरेट कंपार्टमेंट्स हैं और इनकी मिक्सिंग का वो एक मैकेनिज्म ऐसा है कि वो उस मशीन के अंदर ही हो जाता है। तो उसी को कॉपी करके यहाँ पर हमने अपनी एग्जिस्टिंग मशीनरी के साथ किया और वो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुआ है। अच्छा सर, आप ये प्लास्टिक रोड कॉन्सेप्ट के हवाले से भी हमें बता रहे हैं, अगर इंडिया की बात की जाए तो इंडिया में तो काफी अरसे से ऐसा भी हो रहा है कि वहाँ पर हजारों किलोमीटर की जो सड़कें हैं वो कचरे को रिसाइकल करके तो तामीर की जाती हैं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल में भी ऐसा होगा और कब तक मुतवक्के होगा? जी हाँ, इस पे बड़ी सड़कें बन सकती हैं, लेकिन इसमें एक थोड़ी सी रिसर्च जो हमें पता चली है वो ये है कि जो सड़कें हैवी ट्रैफिक के लिए हैं वो उस पे शायद ये बहुत कामयाब नहीं है ये तजर्बा। अच्छा। तो जो शहर के अंदर की सड़कें हैं जहाँ लाइट ट्रैफिक, जी, बड़ी शाहराएं जो हैं वो या मोटरवेज जो हैं वो शायद इससे नहीं बन सकेंगी। लेकिन जो शहर के अंदर की सड़कें हैं या जो साइकिलिंग ट्रैक्स हैं या वो सड़कें जिन पे हैवी ट्रैफिक का लोड ज्यादा नहीं होता, वहां ये बड़ी कामयाबी के साथ की चल सकती हैं। और उसमें भी अगर हम ये शहर के अंदर की सड़कों पर भी अगर हम ये तजुर्बा करते हैं तो हमें इस पे बहुत ज्यादा हद तक जो कचरा है, खासतौर पर प्लास्टिक मटेरियल, उसको कम करने में मदद मिलेगी। कचरे में सबसे मुश्किल चीज जो है वो प्लास्टिक मटेरियल होता है, क्योंकि प्लास्टिक मटेरियल जो है इसकी डिकम्पोजिशन नहीं होती। ठीक है। और ये जितनी देर तक वो कचरा रहता है और उसके अंदर प्लास्टिक मटेरियल रहता है वो माहौल के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है।
تو اگر ہم پلاسٹک مٹیریل کو ادھر استعمال کر لیتے ہیں تو جو پھر باقی کچرا ہے اس کو ٹریٹ کرنا مشکل نہیں رہتا. ٹھیک ہے سر, پاکستان روڈ نیٹ ورک کے لحاظ سے دنیا کا 21واں بڑا ملک ہے, یعنی کہ ہمارے پاس سڑکیں بنانے اور مرمت کرنے کے جو سورسز ہیں یا جو ذرائع ہیں وہ وسیع طور پر موجود ہیں, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ نہیں, الحمدللہ پاکستان میں بھی بڑی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی سڑکیں بن رہی ہیں, خاص طور پر جو ہماری موٹر ویز ہیں وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی موٹر ویز ہیں. اور میں تو ابھی اسلام آباد کی اگر بات کرتے ہیں تو ہماری کوشش یہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر جتنی بھی سڑکیں, خاص طور پر روڈز کا جو ریپیئر ورک ہے وہ سی ڈی اے کی کوشش ہے کہ وہ اپنے ریسورسز سے اور اپنی مشینری سے کرے. کچھ سڑکیں ابھی ہم آؤٹ سورس کی ہوئی ہیں ہم نے, لیکن ہم سی ڈی اے کی اپنی کیپیسٹی بڑھا رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلے 2-3 سال کے اندر ہم اس قابل ہوں گے کہ اپنی سڑکیں تمام کی تمام اسلام آباد کی جو سڑکیں ہیں اور ان کی ریپیئر مینٹیننس کا ہے وہ سی ڈی اے اپنی مشینری اور اپنے ریسورسز سے کر سکے. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ٹائم نکالا پروگرام میں. یہاں پر ایک چھوٹا سا لیں گے وقفہ, جس کے بعد حاضر ہوں گے دوبارہ, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جناب. پروگرام میں آپ کو ایک مرتبہ پھر سے کہتے ہیں خوش آمدید, اور پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں کہ جو ہمارا یہ خطہ ہے اور ہمارے جو ارد گرد کے جو ممالک ہیں, ہمارے جو پڑوسی ملک ہیں, اس خطے میں خاص کر بڑی سیاسی اور جو حربی تبدیلیاں ہیں وہ اس وقت رونما ہو رہی ہیں, اور اس کے اثر انداز ان تبدیلیوں کا جو ہے وہ کیا اثر ہوگا اس پر بھی بات کریں گے. ایک طرف سلک روٹ کا عالمی منصوبہ چین کی قیادت میں جاری ہے, دوسری جانب افغانستان میں امریکی انخلا اور طالبان کا جو اقتدار ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہ زیر بحث ہے. دوسری جانب جو سینٹرل ایشیا ہے وہاں تک رسائی کی چینی اور بھارتی کوشش بھی ہو رہی ہے. ان تمام پہلوؤں پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جو گیسٹ اسپیکر موجود ہیں ان کا میں تعارف آپ سے کرواتی چلوں. جناب ہمارے ساتھ سبطین احمد ڈار صاحب موجود ہیں جو مڈل ایسٹ اور ایشین جیو پولیٹکس پر گہری نظر رکھتے ہیں. سبطین صاحب بہت شکریہ, آپ نے ٹائم نکالا ٹرانسمیشن کے لیے. پہلی بات میں آپ سے پوچھوں گی کہ پاکستان اور وسط ایشیا مسلم ممالک میں معاشی اور جو معاشرتی ترقی ہے اس میں کون سی ایسی رکاوٹیں ہیں جو رونما ہو رہی ہیں؟ کے لیے آپ کا سوال بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. یہ بات سمجھنے کی ہے کہ پچھلے 40 سال سے یہ پورا خطہ جو ہے وہ حالت جنگ میں رہا ہے. ہم نے دیکھا کہ 1979 میں جب سوویت یونین یہاں پر آئی تو امریکہ کی جو سینٹرل ایشین پالیسی تھی اس کے تحت پاکستان کے ساتھ الحاق کر کے کمیونزم کو کنٹین کرنا بہت ضروری تھا. مگر ہم نے یہ دیکھا کہ جو عالمی طاقتیں ہیں ان کے پاس جو ملٹری پروگریس تھی اور معیشت کی جو طاقت تھی اس کے بلبوتے پہ وہ ہمارے خطوں میں آ کے یہاں پر جنگ برپا کرتے تھے. مگر جو کولیٹرل ڈیمیج ہے اس کی وجہ سے جو ہماری ڈومیسٹک اکانومیز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری ریجنل پالیٹکس تھی مسلم ممالک کی وہ بہت زیادہ افیکٹ ہوئی ہے. تو اس وجہ سے یہ خطہ ہمیشہ سے جو ہے وہ حالت جنگ میں رہا ہے. ٹھیک ہے, ابھی سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ جو دوسرا فیز سٹارٹ ہوتا ہے وہ 2001 سے ہوتا ہے جب 9/11 کا انسیڈنٹ ہوتا ہے. تو امریکہ جو ہے وہ وار آن ٹیررزم کو ایز اے پریٹیکسٹ یوز کر کے اس خطے میں آتا ہے اور پورے خطے کی جو پالیسی ہے سینٹرل اور ساؤتھ ایشیا کی اس کو جو ہے وہ سسٹین کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور افغانستان جو ہے وہ ہارٹ آف ایشیا ہے. تو افغانستان میں اگر امن نہیں ہوگا تو پورے خطے کی جو کنیکٹیوٹی ہے وہ ہمیشہ سے جو ہے وہ انٹینگلڈ رہے گی, ڈسٹربڈ رہے گی. تو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو آپریشن انڈیورنگ فریڈم تھا جو اکتوبر 2001 سے سٹارٹ ہوا وہ بہت بڑی رکاوٹ تھی. کیونکہ اگر افغانستان میں ہمارے جو قومی شاعر ہیں علامہ اقبال انہوں نے بھی ہارٹ آف ایشیا کا کانسیپٹ دیا ہے. نون لیگ کے دور میں جو ہے وہ ہارٹ آف ایشیا کانفرنس بھی ہوئی تھی کہ if there is no peace in Afghanistan there will be no peace in South and Central Asia. تو افغانستان کا امن جو ہے وہ بہت ضروری ہے پورے کی خطے کی کنیکٹیوٹی سے. یس, تو اس لیے بڑا اہم ہے کہ افغانستان میں جو ایک رکاوٹ تھی امریکہ کے آپریشن انڈیورنگ فریڈم سے وہ جو ہے وہ سائیڈ لائن ہوئی ہے. طالبان کی حکومت آئی اور آہستہ آہستہ جو ریجنل طاقتیں ہیں وہ ان کو ایکسپٹ کر رہے ہیں کہ they have changed اور ان کا جو ڈپلومیٹک سٹانس ہے 2018 سے اس سے کافی بہتری نظر آ رہی ہے. اچھا سبطین, اگر بات کی جائے اس خطے کی تو چائنا اور اگر انڈیا کی بات کی جائے تو دو بڑی کنٹریز ہیں. چائنا تو آپ کو پتہ ہی ہے, سینٹرل ایشیا تک رسائی کی جو اپروچ اور جو کوشش ہے دونوں ممالک کی جانب سے, اس پر آپ کے کمنٹ کریں گے؟ دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. جب 2001 سے آنورڈ آپریشن انڈیورنگ فریڈم سٹارٹ ہوا تھا تو جو امریکہ کا جیو پولیٹیکل پیوٹ تھا ساؤتھ ایشیا میں وہ انڈیا تھا.
इंडिया के बगैर अमेरिका का पिवट यहाँ पर मुकम्मल नहीं होता। इस सिलसिले में इंडिया को एक प्रॉपर जो है वो ग्रैंड स्ट्रैटेजी दी गई थी, जो कि न्यू दिल्ली और वॉशिंगटन के कंसेंसस के मुताबिक जो है वो उसको यहाँ पर एग्जीक्यूट किया गया था। वो था नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर, जिसके तहत इंडिया ने ईरान से रसाई हासिल करके, चूंकि इंडिया के मगरिब में पाकिस्तान मौजूद है और अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया तक इंडिया की रसाई नहीं है, तो इंडिया की जो ग्रैंड स्ट्रैटेजी है, ये बात समझने की है, वो ये है कि हम ईरान के जरिए जो है वो लैंड मैस जो अफगानिस्तान का वहां पर एक्सेस हासिल करें, और साथ ही साथ हम बलूचिस्तान और जो केपीके का रीजन है वहां प्रॉक्सी वॉरफेयर करा के पाकिस्तान और चाइना को कंटेन करें, और हम यहां से अफगानिस्तान से सेंट्रल एशियन मार्केट को एक्सेस करके अपना जो नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है उसको मुकम्मल करें। इस सिलसिले में बलूचिस्तान में बार्ड ऑफ ब्लड लगाना, केपीके के अंदर जो है वो मर्सनरीज को सब करके वहां पर दहशतगर्दी करवाना, इसमें इंडिया जो है वो सफ़े अव्वल पे आए। तो इंडिया की जो इस वक्त स्ट्रैटेजी है उसको बहुत बड़ी चोट लगी है तालिबान की हुकूमत आने की वजह से। तो चाइना और पाकिस्तान का जो एक्सिस है उसको लिवरेज हासिल हुई है तालिबान की हुकूमत आने से, और नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर जो कि आज से चंद साल पहले मनमोहन सिंह के दौर में बहुत ज्यादा हाइप पर चला गया था, वो मेरे ख्याल में उसके जो दिन है वो काउंट हो चुके हैं, ये मजीद सक्सेसफुल नहीं हो सकता। अच्छा, पिछले दिनों आप भी पार्लिमानी नुमाइंदगान और दीगर शोबाजात के अफराद के साथ आप किर्गिस्तान के दारुल हुकूमत में मौजूद थे, जहां पर कॉन्फ्रेंस भी मुनक्किद हुई। इस कॉन्फ्रेंस के कुछ अहम पहलू हमारी ऑडियंस के साथ शेयर कीजिएगा। जी, ये एक बहुत अहम कॉन्फ्रेंस थी, और सबसे बड़ी बात ये है कि ये प्राइवेट सेक्टर की तरफ से इनिशिएटिव लिया गया था। क्रेडिट गोज टू दी चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स यूएल, जिन्होंने इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया इसको एग्जीक्यूट करने के लिए, और बहुत हैवी वफद पार्लिमानी लोगों का, साथ ही साथ कारोबारी लोग जो थे वो हमारे साथ थे, हेल्थ के लोग हम लोग के साथ थे, एजुकेशन सेक्टर था, क्योंकि ये तीन अहम पहलू थे। हम लोग का जो ग्रैंड ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि हम 3 डोमेन्स को कवर करें, जिसमें मेन हम लोग का बिजनेस फोरम था, सेकंड पे हेल्थ, और थर्ड पे हम लोग का एजुकेशन सेक्टर था जिसको हमने कवर करना था। इस सिलसिले में हम सारे नुमाइंदगान को जो है बिश्केक लेके गए, और वहां पर जो हमारे किर्गिज काउंटर पार्ट्स थे उनके साथ मुलाकात की, ताकि हम लोग इन दोनों ममालिक के दरमियान जो है वो ना सिर्फ ताल्लुकात को बेहतर करें सकाफती लेवल पे, बल्कि मईशत को भी हम एक ऐसा जो है वो फरोग दें जिससे जो है वो ये दोनों ममालिक के जो लोग हैं वो एक दूसरे के करीब आ सकें। तो ये खित्ते की कनेक्टिविटी के लिए किर्गिस्तान बहुत इंपॉर्टेंट है। उसकी वजह यह है कि किर्गिस्तान जो जिंजियान प्रोविंस है चाइना का, उसके साथ लगता है अफगानिस्तान की जो नॉर्थ की पट्टी है वाखन कॉरिडोर, जो कि कई ममालिक का जो है वो हब बन सकती है। वहाँ पे ट्रांजिट रूट्स अगर हम देखें तो वाखन जो है वो सेंट्रल लोकेशन पे है, क्योंकि अगर वाखन कॉरिडोर के मशरिक में देखें तो चाइना का वाखजी पास है, जहाँ से चाइना तक एक्सेस आती है, पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में वाखजी से एक्सेस आती है, और जनूब में किर्गिस्तान की वाखन कॉरिडोर मौजूद है। तो किर्गिस्तान जो है वो चूंकि बहुत ही जो है वो क्लोज है पाकिस्तान, चाइना और अफगानिस्तान के, इसके साथ हमारे रवाबित अच्छे होना मुस्तकबिल में काज़ाकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और फिर रशिया की जो यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन है उसके साथ इल्हाक के लिए बहुत जरूरी है। तो ये बहुत खुशाइन बात है कि प्राइवेट सेक्टर की तरफ से भी ऐसे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। थैंक यू सो मच। मुझे यहाँ पर प्रोग्राम में एक ब्रेक की जाने बढ़ने आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया, और जो अहम अवामिल खासकर इस खत्ते के हवाले से जो रूनुमा जो तब्दीलियाँ हो रही हैं और जो उनका असर हो रहा है उस हवाले से आपने डिस्कशन की। प्रोग्राम में लेंगे ब्रेक, और ब्रेक के बाद जनाब वापस आएंगे तो बहुत सारे सेगमेंट्स हैं आपके लिए। स्टे विद अस। वेलकम बैक जनाब। प्रोग्राम में आपको एक मरतबा फिर से कहते हैं खुशामदीद। जिन लोगों ने खासकर हमें प्रोग्राम के इस हिस्से में अभी अभी ज्वाइन किया है, और वो कहते हैं ना कि जो ख़वातीन है, हमारी कोशिश ये होती है कि कोई ना कोई सेगमेंट्स जो है उनकी हेल्थ के हवाले से, मेंटल हेल्थ के हवाले से, अवेयरनेस के हवाले से, बच्चों के हवाले से हम लाजमी डिज़ाइन करें हमारे प्रोग्राम में। तो जनाब आज भी सारी माएँ और जितनी ख़वातीन प्रोग्राम देख रही हैं, ये सेगमेंट उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम बात करने वाले हैं इस प्रोग्राम के इस हिस्से में प्रेगनेंसी के हवाले से, जो एक खातून की जिंदगी का मैं समझती हूँ कि एक सबसे इम्पोर्टेंट टाइम होता है, मुश्किल टाइम भी होता है, और
جو آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں میں سمجھتی ہوں ان کے لیے بھی خاصا مشکل ہوتا ہے. تو آج یہ جو آس پاس کے لوگوں کے لیے جو مشکل کریٹ ہوتی ہے ہم ذرا اس پر بھی بات کریں گے, اسٹریس کے حوالے سے بات کریں گے, جو پریگننٹ خواتین ہیں ان کے لائف سٹائل کے حوالے سے بات کریں گے کہ ان کو کس طرح کی ایکٹیویٹیز رکھنی چاہیے اور ماؤں کا یا پیرنٹس کا جو لائف سٹائل ہے وہ آپ کی ہونے والی اولاد پر کس طریقے سے اثر انداز ہو سکتا ہے. ڈاکٹر اریبہ ثاقب ہمارے ساتھ ان کانورسیشن ہے ان اسٹوڈیوز, اینڈ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر اریبہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. تو سب سے پہلے آغاز ہم یہیں سے کرتے ہیں کہ میں نے ایک بار ایک آرٹیکل پڑھا تھا کہ ان اسرائیل خواتین وہاں پہ میتھمیٹکس کے سولوشن سالو کرتی ہیں, بہت ساری اسٹڈی کرتی ہیں, کتابیں پڑھتی ہیں, ایکٹیو رہتی ہیں, ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کرتی ہیں اور کانسیپٹ یا سائنس یہ کہتی ہے کہ بچے کی برین ڈیولپمنٹ یا اس کی ہیلتھ کے لیے یہ بہت اچھا ہوتا ہے اگر مائیں اپنے آپ کو ہیلدی ایکٹیویٹیز میں انوالو رکھیں. آپ اس پر ہماری ماؤں کو, پاکستان کی ماؤں کو کیا کہیں گی؟ نبیہ یہ بالکل صحیح ریسرچ ہے جو آپ نے بتائی ہے کہ جو ماں کر رہی ہوتی ہے نا تھرو آؤٹ دوز 9 months آف ہر پریگنینسی, ان کا ڈائریکٹ اثر اس کے گروئنگ بچے پہ ہو رہا ہوتا ہے. اور یہ بڑا ایک مزے کا ایک تعلق اللہ میاں نے یہ ماں اور ان بورن چائلڈ کا بنا دیا ہے, اتنا زیادہ کہ فزیکل ایکٹیویٹی تو اپنی جگہ, ایموشنلی بھی دونوں اٹیچڈ ہوتے ہیں. اگر ماں رو رہی ہے تو ریسرچ نے دکھایا 3D الٹراساؤنڈس کے تھرو دیکھا گیا کہ بچہ روتا ہے, اس کے آنسو بہتے ہیں, حالانکہ اس کے ایموشنز اس طرح ڈیولپ نہیں ہوتے لیکن وہ جو ہارمونل دونوں کا تعلق ہے اور تو بیسیکلی وہ بچہ ایک ایک چیز فیل کر رہا ہے جو ماں فیل کر رہی ہے. تو ڈاکٹر اریبہ ان پریگنینسی خواتین تو بہت سارا وہ کہتے ہیں نا کہ ایموشنل رولر کوسٹر سے وہ گزرتی ہے, کئی دفعہ بہت کسی چھوٹی سی بات پر بھی اسٹریس ہو جاتی ہے, بہت زیادہ سینسٹیو یا جذباتی بھی ہو جاتی ہے. تو یہ والا فیز جو میں نے کہا نا جو دوسروں کے لیے مشکل پیدا ہوتی ہے جو کہ یقینی طور پر شوہر کے لیے زیادہ ہوتی ہے, تو یہ سلسلہ تو چلتا رہتا ہے, تو کیسے اسے کوپ اپ کرنا ہے؟ کرنا یہی ہے کہ ارد گرد والوں کو تھوڑا سا حوصلہ کرنا ہے, شوہر کو بیسیکلی زیادہ نزلہ انہی پہ گرتا ہے جو ہمارے اچھے آج کل کے شوہر حضرات ہیں, تو ہیٹس آف ٹو دیم, اور ان کو اسی طرح سپورٹیو رہنا ہے کیونکہ یہ واقعی جیسے آپ نے کہا خاتون کے لیے بڑا مشکل مرحلہ ہے. although it's very common, it's not a disease, اس کو ہم بیماری نہیں لیتے, لیکن it's a very difficult phase of life. تو اس میں بڑی چیزیں مختلف ہو رہی ہوتی ہیں, بدل رہی ہوتی ہیں, یوزلی بونز میں پین ہو رہی ہوتی ہے, پیلوک بونز خواتین بیک ایک کی بہت کمپلین کرتی ہیں انیشلی. آج کل کے زمانے میں نے دیکھا ہے یہ زیادہ کامن ہو گیا ہے, شاید ہماری ڈائٹ اچھی نہیں ہے, ہم اس طرح لیتے نہیں ہیں, تو بالکل شروع میں ہی خواتین یہ فیس کرتی ہیں, ایکسپیرینس کرتی ہیں کہ ان کی لوور بیک پین میں پین شروع ہو جاتی ہے. اچھا, خواتین کے جو کمر درد کے مسائل ہیں وہ تو بہت زیادہ کامن ہیں, تو بیسیکلی کیا ہمارا لائف سٹائل ایسا ہے؟ کیونکہ جب میری بیٹی پیدا ہو رہی تھی اور میں ڈاکٹر کے پاس جب ریگولر وزٹ پہ جاتی تھی تو ہماری ڈاکٹر ہمیں یہی کہتی تھی کہ لائف سٹائل ایکٹیویٹیز ہمارے ہاں ہم پریگنینسی میں بالکل بیڈ ریسٹ پہ چلے جاتے ہیں, کوئی ایکٹیویٹی نہیں کرتے, آپ سوئمنگ کرو, آپ ایکسرسائز کرو, آپ واک کرو, ہمارے ہاں یہ کانسیپٹ بھی نہیں ہے. اچھا اب تو نبیہ شکر ہے تھوڑی بہت لوگ لیکن وہ بھی ایک پرسنٹیج ہے شہروں میں, اور وہ بھی کچھ پڑھی لکھی میرا خیال ہے ہینڈ فل جو پاپولیشن ان کو یہ پتا چل گیا اور وہ تھرو آؤٹ پریگنینسی جو ہے وہ ایکسرسائز کرتے ہیں. میری اپنی بہن نے بالکل ٹرم پہ تھی مجھے یاد ہے, تو اس کے میاں نے مجھے ویڈیو بھیجی کہ وہ پراپر کارڈیو کر رہی تھی, اور مجھے اس سے بھیجی کہ دیکھیں اس کو سمجھائیں کر کیا رہی ہے, لیکن میں نے اس کو یہی کہا کہ بالکل ٹھیک کر رہی ہے, کرنے دو, اس کی بیٹی اس کی اگر باڈی برداشت کرتی ہے اور تھرو آؤٹ اس نے پریگنینسی کی ہے تو دس از ہاؤ شی شوڈ اسٹے. اچھا ڈاکٹر اریبہ, کیا ہم یہ کمپیریزن کر سکتے ہیں کہ اگر ایک خاتون بہت ایکٹیو ہے, ایک بہت ڈیزینس ہے, تو کیا مطلب ہے کہ کیا وہ خاتون اپنی وجہ سے اس ڈیزینس کا شکار ہو رہی ہے یا اس کی باڈی میں واقعی اتنے چینجز ہیں کہ وہ ہمت نہیں کر پا رہی؟ یہ کیا فرق ہے کہ ہر ایک کی پریگنینسی ڈفرینٹ ہوتی ہے؟ دیکھو نبیہ, ہر کسی کی باڈی ڈفرینٹ طرح ریاکٹ کرتی ہے, ٹھیک ہے, ہر انوائرمنٹ میں ہی سمجھ لو, یہ تو پھر پریگنینسی ہے, تو آپ کی باڈی کیسا آپ کے ساتھ بیہیو کرے گی, آپ کو وہ جو ہارمونل امبیلنسز ہے وہ کیا آپ کے ساتھ اثر کریں گے. کچھ لوگ ہیپی فیل کرتے ہیں, کچھ جیسے آپ کہہ رہی تھی سیڈ فیل کرتے ہیں, یہ ان کے بس میں ہی نہیں ہے. یہ ہارمونل جو چینجز ہو رہے ہوتے ہیں یہ ٹریگر کرتے ہیں, تو اس لیے ہم اس کو اسٹریم لائن نہیں کر سکتے. اور ہمارے جو ان لاز وغیرہ ہیں ان کو میں یہ کہوں گی کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے یہ تو ڈرامے کرتی ہے, یہ مت کہے بچوں کو کہ ہم نے بھی تو بچے پیدا کیے تھے, ہمیں تو ایسے نہیں ہوتا, یہ تو ڈرامے کرتی ہے, روتی رہتی ہے, کمرے سے نکلتی نہیں. ہو سکتا ہے she needs your support, اس کو اس ڈپریشن سے نکالیں. نبیہ ڈپریشن سے یاد ہے کہ پوسٹ نیٹل ڈپریشن ایک بڑی امپورٹنٹ اینڈ اگنورڈ سائڈ ہے پاکستان کی. ذرا آسان لفظوں میں ہماری آڈینس کے لیے اگر ہم بتا دیں, پوسٹ نیٹل ڈپریشن کا مطلب ہے کہ ڈیلیوری کے بعد خاتون ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں, اور یہ اتنی سویر خدا نخواستہ ہو سکتی ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ قوموں کے ڈائلاگز تو اکثر مشہور ہو ہی جاتے ہیں, لیکن سیاست میں بھی کچھ لیڈر ان کے بعض جملے چند سیاست
साइकोलॉजिस्ट की तरफ शहबाज शरीफ ने जो शोहरत बख्शी वो शायद इससे पहले न पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया और आप डिप्रेशन में तो नहीं जा रहे हो, और अगर आपको सपोर्ट की ज़रूरत है तो वो आपको साइकोसिस, अगर खुदा न खास्ता इतना सवेयर हो जाए तो वो बच्चे और माँ दोनों को एडमिट कर लेते हैं साइकेट्री वार्ड में, कि हमारी अंडर ऑब्जर्वेशन रहे और माँ और बच्चा साथ रहें। ठीक। अच्छा डॉक्टर अरीबा, मैं रिलेशनशिप पे खासकर प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करना चाह रही, मियाँ बीवी का रिलेशनशिप ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, क्योंकि हमारे यहाँ हम देखते हैं कि डोमेस्टिक वायलेंस भी बहुत ज़्यादा होता है, ख़वातीन पर तशद्दुद भी किया जाता है, जिसकी वजह से ख़वातीन घरेलू काम काज तो संभाल ही रही होती है, मैं हाउस वाइफ्स की बात करी, और फिर शाम को शोहर का जो है बुरा रवैया भी उनको देखना पड़ता है। तो और अब हम देख रहे हैं कि अब हम उस टाइम पे कि जब बर्थ डिफेक्ट या बच्चों की ब्रेन डेवलपमेंट या ऑटिज्म भी हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो मैं चाहूँगी कि स्ट्रेस रिलेशनशिप के हवाले से भी आप थोड़ा सा बताएं। स्ट्रेस पे जितना स्ट्रेस देना वो कम है। स्ट्रेस तो ज़िंदगी में होना ही नहीं चाहिए, और अगर आपका जो लाइफ पार्टनर है अगर वही आपको स्ट्रेस दे रहा है तो ये तो एक कांस्टेंट आप एक परेशानी और अजाब में फंस गए हैं। तो मर्दों से गुजारिश है कि अपनी जो फ्रस्ट्रेशंस हैं, जो गुस्से हैं, वो बाहर के बाहर ही रखिए, और बेगमों को दोस्त की तरह लीजिए, रादर देन के गुलाम की तरह ट्रीट करें। मेरा ख्याल है नबिया, अगर ये एक चीज़ मर्द अंडरस्टैंड कर लेना कि अपनी बीवियों से दोस्ती कर ले, उनकी ज़िंदगी भी अच्छी हो जाएगी और बेगमों की ज़िंदगी भी अच्छी हो जाएगी। उनको कहीं और सपोर्ट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। मर्दों को भी अगर वो घर आके बेगम से हर दुख सुख बांट लें, और यही तो रिश्ता है जो अल्लाह ने बनाया है इस रिश्ते को। तो इसकी वजह से जैसे आप बताए थे कि स्ट्रेस की वजह से अब मसला क्या आ सकते हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी को, सबसे पहले तो प्रेगनेंसी करने वालों पे आ जाते हैं। स्ट्रेस में प्रेगनेंसी होती नहीं है, बहुत मुश्किल हो जाता है, और इनफर्टिलिटी के उस दलदल में और ज़्यादा धंस जाता है कपल, जो कि स्ट्रेस में होता है, एंग्जाइटी में होता है, डिप्रेशन में होता है। तो यहीं से शुरुआत हो जाती है। और अक्सर हमने ये भी कुछ आर्टिकल्स वगैरह हम भी थोड़े बहुत डॉक्टर अरीबा से पढ़ते रहते हैं कि बच्चा जब पैदा होता है तो उसका जो बिहेवियर है या जैसे बच्चे का मिजाज या तबीयत है, वो भी अगर माँ ने बहुत एंजाइटी या वो अगर हाइपर रही है या स्ट्रेस लेती रही है तो वो बच्चे के अंदर वो नजर आएगा बाद में एक टाइम पे। देखो, जो एंजाइटी है जिसकी हम बात कर रहे थे, डोमेस्टिक वायलेंस और वो सारा, वो एक दिन में तो जाएगा नहीं जाएगा। अब बच्चा जब उस एनवायरनमेंट में ही पलेगा और वो रोज माँ को रोते धोते देख रहा है, अब आप सोचो उस बच्चे के नन्हे ज़हन के ऊपर क्या असर पड़ रहा है। वो उसी स्ट्रेस और उसी एंजाइटी के साथ बड़ा होगा, और उसके अंदर भी इसी तरह के बिहेवियर डिफेक्ट्स आएंगे। कहीं ना कहीं स्कूल से टीचर्स के आएंगे आपको लेटर्स कि बच्चा मिसबिहेव कर रहा है, बाकी बच्चों पे हाथ उठा रहा है, गाली गलूच कर रहा है, क्योंकि वो ये चीज़ घर में देखता है, और ये वो फ्रस्ट्रेशन है जो घर में नहीं निकाल पाता। बाप से डरता है मे बी, और बाप क्योंकि माँ को जब मारता है तो बच्चे के ऊपर वो साइकोलॉजिकली उसका इफेक्ट आ रहा होता है। ठीक। अच्छा डॉक्टर अरीबा, स्मोकिंग बहुत कॉमन है हमारी सोसाइटी में। पहले तो सिर्फ मर्द इसको एज अ स्टाइल लिया करते थे, मगर अब खवातीन भी जो हमारी एलीट फैमिलीज की हैं वो भी स्मोकिंग करती हैं। तो स्मोकिंग और इनफर्टिलिटी का क्या ताल्लुक है आपस में? बहुत गहरा ताल्लुक है नबिया। सबसे पहले अगर मर्द स्मोकिंग कर रहे हैं तो उनके स्पर्म का डीएनए डैमेज हो जाता है। जब डीएनए डैमेज हो जाता है, और ये डीएनए डैमेज स्पर्म जब फर्टिलिटी करता है, जब एक जाके एग के साथ मिलता है और उसको फर्टिलाइज करता है, तो वो जब बच्चा बनता है वो डिफेक्टेड हो सकता है, उसके अंदर बर्थ डिफेक्ट्स हो सकते हैं तरह तरह के। खुदा न खास्ता को दिल का मर्ज निकल सकता है, खुदा न खास्ता उसको शुगर का मर्ज हो सकता है, ब्लड प्रेशर का इशू हो सकता है, उसके मस्कुलर डिस्ट्रॉफीज उनको हम बोलते हैं वो हो सकती हैं, ठीक है, और कमज़ोर बच्चा पैदा हो सकता है। ये सब हैं कि अगर मर्द प्रेगनेंसी से पहले स्मोकिंग कर रहा है एंड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी स्मोकिंग कर रहा है। अब आ जाते हैं खवातीन की तरफ। ठीक है डॉक्टर साहब, हम खवातीन की स्मोकिंग और जो स्पेशली जो मर्द खवातीन अल्कोहलिक होते हैं उस हवाले से भी हम बात करेंगे, और इसके साथ साथ जो जीन्स है जो बच्चे में ट्रांसफ़र होती हैं डेफिनेटली उसके हवाले से भी, कज़न मैरिजेस के हवाले से भी बात करेंगे। और इसके अलावा आजकल जो एक बड़ा कॉमन जो कंसर्न रखा जाता है वो ये कि बच्चियों का, लड़कियों का, खवातीन का सी सेक्शन सिजेरियन क्यों इतना ज़्यादा कॉमन हो चुका है, नॉर्मल डिलीवरी क्यों नहीं हो पाती है, उसकी वजह क्या है, ये हम डॉक्टर अरीबा से डिस्कस करेंगे। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, ब्रेक के जानिब बढ़ते हैं, और फिर ब्रेक से वापस आके आपको दोबारा ज्वाइन करते हैं। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको एक मरतबा फिर से खुश आमदेद कहते हैं। अच्छा, ब्रेक से पहले हम जिक्र कर रहे थे पेरेंट्स का जो कि अल्कोहलिक होते हैं या स्मोकिंग बहुत जिनके घर में कॉमन होती है और उसके प्रेगनेंसी पे क्या असरअंदाज होते हैं। मर्दों के हवाले से डॉक्टर रीबा आप जिक्र कर चुके थे, ख़वातीन की हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले। नबिया, अगर स्मोकर मदर है तो बच्चों में टाइम से पहले डिलीवरी होने के बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। अच्छा, अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्विट कर भी जाएं तब भी, अगर पहले लाइफस्टाइल है तब बेहतर है। अगर क्योंकि देखो हम बड़ा स्ट्रिक्टली मना करते हैं कि प्रेगनेंसी में तो कतई नहीं लेना, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर्स, प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन यानी कि प्रेगनेंसी में ब्लड प्रेशर हो सकता है उसकी वजह से, और वो बड़ा सिवियर भी हो सकता है। और साथ यही कि प्री टर्म लेबर, वक्त से पहले बच्चा डिलीवर हो जाना, बच्चे का वेट कम होना और बड़ी डेंजरस हद तक कम होना, ये सारे फैक्टर्स हुए हैं जिसकी वजह से हम माओं को मना करते हैं कि अगर आप प्रेग्नेंट होना चाह रही हैं, अगर तो डॉक्टर के पास पहले ही आ जाएं, लेट्स से कि हम प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, तो हम तो उनको उसी वक्त मना कर देते हैं कि अभी अगर आप प्लान भी कर रहे हो तो आप दोनों मियाँ बीवी स्मोकिंग क्विट कर दो, और बेहतर है 2-3 माह बाद प्रेगनेंसी की तरफ बढ़ो। और अगर ये कि प्रेग्नेंट होने के बाद आते हैं तो शुक्र है काफ़ी लोगों को ये अवेयरनेस है एटलीस्ट ख़वातीन को कि प्रेगनेंसी में हमने अवॉइड करनी है, तो वो तो कर देती हैं। मर्द हजरात के लिए ज़रा मुश्किल है। डॉक्टर साहब, अब मिसकैरेजेस की भी क्या कोई रीजंस या डिफरेंट रीजंस मल्टीपल होती हैं? देखो नबिया, किस महीने में मिसकैरेज हो रहा है, ट्राइमेस्टर जिसे हम कहते हैं कि 3 महीने का एक ट्राइमेस्टर होता है, तो प्रेगनेंसी को हम 3 ट्राइमेस्टर्स में डिवाइड कर देते हैं। पहले 3 महीने, बीच के 3 महीने और आखिरी 3 महीने, और हर इन ट्राइमेस्टर्स में मिसकैरेज के रीजंस डिफरेंट हैं, तो उसको स्ट्रीमलाइन नहीं कर सकते। लेट्स से क्या, लेकिन पहले 3 महीने बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहले 3 महीने अमूमन इसलिए इंपॉर्टेंट समझे जाते हैं कि ये प्रेगनेंसी उस वक्त बड़े एक नाजुक मरहले में होती है और उसमें बड़े इंपॉर्टेंट माइलस्टोन्स अचीव हो रहे होते हैं। सबसे पहले कि बच्चे की हार्ट बीट आना, वो बड़ा ज़रूरी एक माइलस्टोन है। हार्ट बीट आ जाए तो उसके बाद 12th वीक पे एक बड़ा मेजर एक स्कैन होता है जिसके अंदर पता चलता है खुदा न खास्ता बच्चा डाउन सिंड्रोम तो नहीं है, जो कि सबसे कॉमन जो है वो डिजीज़ है। अमूमन लोगों को पता होता है डाउन सिंड्रोम बच्चों का, तो वो रूल आउट होती है और उस दौरान उनकी ब्रेन डेवलपमेंट होनी होती है। वो जो आप बात कर रही थी, मदर की डाइट, फॉलिक एसिड अपनी डाइट में इंक्लूड करना एज अ विटामिन। अमूमन लोगों को फॉलिक एसिड का पता है और मुझे खुशी होती है ये जान के कि जो कपल्स प्रेग्नेंट होना चाह रहे होते हैं, कुछ लोग तो पहले से ही और अच्छा यही है नबिया, कहा यही जाता है कि अगर आप प्लान कर रहे हो प्रेगनेंसी तो आप फॉलिक एसिड लेना शुरू कर दो, 2-3 माह पहले बेशक ले लो, कोई हर्ज नहीं है। तो उससे जो मदर की डेफिशिएंसीज हैं वो कवर होती हैं और इवेंचुअली फिर इंशाल्लाह बच्चे में वो ब्रेन अच्छा डेवलप होता है। फॉलिक एसिड का मेन काम यही है, ब्रेन डेवलपमेंट, वो बच्चे के अंदर वो वाली कमी नहीं रहती है। ठीक है, तो इसलिए डाइट और विटामिन जैसे आप कह रहे थे बड़े ज़रूरी हैं। ठीक है, डाइट भी बहुत ज़रूरी है और मल्टीविटामिन्स भी उसके साथ, क्योंकि वो कहते हैं ना कि बहुत ख्याल जो है वो अपनी डाइट का रखना पड़ता है इस टाइम में। डॉक्टर साहब, प्री मैच्योर डिलीवरी की भी, जिस तरह से हमने मिसकैरेजेस की बात की कि उसके मल्टीपल रीजंस हैं, तो प्री मैच्योर डिलीवरी की भी क्या मल्टीपल रीजंस हैं या? बिल्कुल मल्टीपल रीजंस हैं। देखो, कुछ लोगों को प्रीमेच्योर पेन्स शुरू हो जाती हैं, जैसे हम कहते हैं लेबर स्टार्ट हो गई है, और उसके भी कोई ऐसे कोई इतने फैक्टर्स पिन पॉइंट नहीं आप कर सकते हो कि क्या रीज़न बना। हाँ, ये ज़रूर है कि कोशिश करके उनको काम डाउन किया जा सकता है, प्रोलॉन्ग किया जा सकता है। अब अल्लाह का शुक्र है इतनी टेक्नोलॉजी आगे चली गई है कि अगर ये वो हमारे काबू आ जाए और अगर पेन्स को हम सेटल डाउन करके प्रेगनेंसी को जितना, क्योंकि देखिए डॉक्टर्स का यही होता है कि जितनी प्रोलॉन्ग हो सके, क्योंकि वो बच्चे के लिए बेहतर है ना, कि जितनी डिलीवरी आप आगे तक ले जा सको, 36-37 वीक्स तक पुश कर सको, उतना अच्छा है बेबी के लिए, उतना वो डेवलप हो जाता है। वरना ये कि जितना वो अर्ली होगा उतना लो वेट होगा, उतने उसकी कॉम्प्लिकेशंस बढ़ेंगी, उसको NICU में रखना पड़ेगा और उसके साथ और बहुत सारी चीज़ें। अच्छा डॉक्टर रीबा, $1 मिलियन क्वेश्चन ये भी है जिसके ऊपर अक्सर डॉक्टर्स को भी खासा तनकीद का निशाना बनाया जाता है, गायनेकोलॉजिस्ट को, कि आजकल बहुत कॉमन है कि ख़वातीन का जो है सी सेक्शन जो है वो ज़्यादा परसेंटेज है, नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो रही है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि क्या रीज़न है कि अब वाकई ही बहुत कॉमन हो चुका है? देखो नबिया, कॉमन तो हो गया है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगी रीजन। अच्छा, कुछ लोगों को लगता है ग्राउंड रियलिटी, कुछ लोगों को लगता है कि डॉक्टर सी सेक्शन का ज्यादा चार्ज कर रहे हैं, इसलिए अगर आप नोट करो बहुत से कंसल्टेंट्स ने नॉर्मल और सी सेक्शन का रेट सेम रखा हुआ है जी। रीजन बीइंग, और सी सेक्शन फिर भी ज्यादा हो रहे हैं। रीजन बीइंग के पहले क्या होता था कि डॉक्टर्स भी बहादुर होते थे और मरीज भी बहादुर होते थे। एक जनरल एटीट्यूड था हमारा जो कि विद टाइम बदल गया है। अब डॉक्टर्स ख़वातीन छुई मुई हो गई है, ख़वातीन भी छुई मुई हो गई हैं। अनफॉर्चुनेटली अगर खुदा न खास्ता बच्चे को कुछ हो जाए तो वो भी कंसल्टेंट को माफ़ नहीं करते कि आपने ट्रायल दिया ही क्यों अगर आपको रिस्क लग रहा था।
آپ نے پہلے ہی کیوں نہیں سی سیکشن کر لیا؟ اصل میں اس وقت کنسلٹنٹس دو راہے پہ کھڑے، اگر وہ پہلے سی سیکشن ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں تو ان کے اوپر لیبل لگ جاتا ہے کہ جی یہ تو ٹرائل دیتے ہی نہیں، یہ تو سیدھا سی سیکشن ٹھوکتے ہیں۔ اچھا اگر وہ ٹرائل دیتے ہیں اور خدا نہ خواستہ کوئی کمپلیکیشن بن جاتی ہے، کیونکہ جتنے بھی کنسلٹنٹس وہ یہ بات جانتے ہیں کہ نارمل ڈیلیوری ایک مشکل چیز ہے، اس میں اگلے 5 منٹ میں کیا ہونا ہے یہ عموماً پریڈکٹ نہیں ہو پاتا، کیونکہ انفارچونیٹلی کچھ چیزیں آپ پریڈکٹ کر پاتے ہو اور کچھ آپ نہیں کر پاتے ہو، اینڈ ڈیلیوری از ون آف دوز اوکیزنس کہ اس میں جو چینجز آ رہے ہوتے ہیں خدا نہ خواستہ بالکل نارمل ڈیلیوری ایک دم سے یو ٹرن کر کے کمپلیکیٹ ہو جائے، کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ ڈاکٹر صاحب آج کل اتنی سائنس ایڈوانس ہو چکی ہے اور جتنی چیزیں انٹروڈیوس ہو چکی ہیں، جیسے کہ ایپیڈیورل کی اگر بات کی جائے یہ ساری چیزیں، لیکن اس کے اوپر بھی بہت ساری متس چونکہ ہیں تو میں چاہوں گی کہ آپ نہیں لیتے ہیں، اور جو اکثر میں دیکھتی ہوں کہ جو چھوٹے موٹے جو کلینکس بنے ہوئے ہیں یا جہاں پر ان ایکسپیرینس سٹاف موجود ہے وہاں پر بھی بہت سارے ایکسپیریمنٹس بھی کیے جا رہے ہیں، اور یہ بڑے دل دکھا دینے والی بات ہے۔ اس حوالے سے بھی میں چاہوں گی کہ آپ لازمی بات کریں کہ میڈیکل سائنس اتنی ترقی کی ہے تو اس کا کیا فائدہ ہوا اس میں ہمیں؟ دیکھو ہوتا پتہ کیا ہے کہ جہاں پہ سائنس ترقی کرتی ہے کچھ چیزیں فائدے کے لیے ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں ایکسپلائٹ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، اور جیسے آپ نے کہا کہ ہو کیا رہا ہے کہ بہت سے چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ چھوٹے چھوٹے ہاسپٹلز یا کلینکس بنے ہوئے ہیں جہاں پہ تھوڑی بہت نالج رکھنے والے کویکس بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ڈاکٹرز نہیں ہیں لیکن جو ان کے پاس جا رہے ہیں ان کو نہیں پتا کہ وہ ڈاکٹرز نہیں ہیں۔ اب وہ کیا کرتے ہیں کہ ایک میری اپنی میڈ کی بیٹی کے ساتھ یہ ہوا کہ وہ اس کو XYZ جگہ پہ لے گئی ڈیلیوری کے لیے، وہ اس کو جو عموماً ہم پینز انڈیوس کرنے کے لیے جب ٹائم پورا ہو جاتا ہے اور اگر پینز خود سے نہیں آتی تو ہم کچھ دوائیاں دے دیتے ہیں کہ چلیں جی پینز خود سے شروع ہو جائیں، لیکن ہم مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کی والی بات CTG ہو رہا ہوتا ہے ساتھ ساتھ بچے کا CTG آپ سمجھ لیں بچے کا ECG ہے، بالکل وہ ساتھ لگا ہوتا ہے، ساتھ ہم باقی چیزیں پروگریس مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں اور ایک ڈوز مانیٹر کر کے اگلی ڈوز دی جاتی ہے۔ اچھا انہوں نے کیا کیا کہ وہ اس کو ڈوز پہ ڈوز دیتے رہے، اب ایونچولی کیا ہوا کہ وہ بچہ تو ڈیلیور نہ ہوا، وہ ماں بالکل کولیپس ہو گئی اور انہوں نے پھر ہاتھ اٹھا کے کہا ہمیں نہیں سمجھ آ رہی اس کو لے جاؤ، یہ ایکسپیریمنٹ کیا جا رہا ہے۔ اب وہ بیچاری روتی دھوتی پہنچی اور پھر ہم نے اس کو بھیجا اور پھر اس کی بیبی ڈیلیور ہوا، الحمدللہ شکر ہے بچہ اور ماں دونوں صحت مند بچ گئے الحمدللہ، لیکن انہوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ تو یہی بات ہے کہ یہ بیچارے لوگ ان کی جہاں پہ اب وہی بات نبیہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ ہمارے ہاں نا چیزیں مشکلی چینج ہوتی ہیں، اب ان کا اعتقاد ان پہ تھا، بڑا سمجھایا تھا کہ لے آؤ ہمارے پاس ہم اس کو ڈیلیور کر دیں گے، نہیں جی اس کے گھر والے ادھر خوش ہیں، ان-لاز ادھر خوش ہیں، ادھر ہی جائے گی۔ اب یہاں پہ ہم بھی کچھ نہیں کر پاتے، پھر جب ایونچولی خدا نہ خواستہ وہ بچی اس سٹیج پہ پہنچ گئی کہ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے، وہاں پہ مسئلہ بن جاتا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحبہ آسان سوال یہی کہ اگر آپ اپنی نارمل ڈیلیوری پلان کر رہی ہیں خواتین تو از ایپیڈیورل سیف تھنگ؟ بالکل کوئی ایشو نہیں، دیکھو یونیورسلی یوز ہو رہا ہے، اگر اتنا ہی برا ہوتا تو بہت جلدی بند ہو گیا ہوتا۔ اچھا ایک اس سے ریلیٹڈ بڑی مت وہ ایک ہے کہ ساری زندگی کے لیے کمر ڈیمیج ہو جاتی ہے، کمر کی درد نکل آتی ہے، تو یہ ساری باتیں جو ہے کمر درد اب ڈاکٹر صاحبہ خود کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ دیکھو میں نے لیا تھا ایپیڈیورل، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کے بعد مجھے کمر درد نہیں ہوا تھا، مجھے کمر درد ہوا تھا اپنی غلطیوں کی وجہ سے، جب میں نے دودھ نہیں پیا، جب میں نے دہی نہیں لیا، اور ہم مائیں کیا کرتی ہیں کہ ہم بچے کو جھک کے اٹھاتی ہیں، یہ ہماری سب سے بڑی غلطی ہے۔ جھکنا تو ہے ہی نہیں، جب ہم جھکتے ہیں تو سارا کا سارا پریشر ہماری لوور بیک پہ آتا ہے، اور یہ سب سے کامن مسٹیک ہے جو ہر وقت ہو رہی ہے۔ روز ہم بچے کو یوں اٹھاتے ہیں، ہم چل پھر رہے ہیں، بچہ ٹانگ کے ساتھ چپکا، ہم نے جھک کے اس کو اٹھا لیا اور وہیں سے کمر کا ڈیمیج شروع ہو جاتا ہے اور ہم اس کو پھر ایپیڈیورل پہ ڈالتے ہیں۔ اور ہیوی ویٹس وغیرہ بھی اکثر وہ بھی ایک بڑی نقصان دہ چیز ہے۔ طریقہ کیا ہے کہ پہلے آپ بیٹھو صوفے پہ، پھر آپ بچے کو گود میں لو یا پھر لے کے کھڑے ہو جاؤ، جھکنا نہیں ہے نبیہ، جھک کے ہم اپنی کمر کا جس کو بیڑا غرق کر دیتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحبہ اب ذرا ہم بات کر لیتے ہیں، ذرا سپر فوڈز جو ہے اس کی بات کر لیتے ہیں کہ وہ کون سے پریگنینسی میں، اچھا اس حوالے سے بھی بڑی مت ہے، میں تو سلیوٹ کرتی ہوں نا پرانی آنے کو کرتی ہوں کہ گرم چیز نہیں کھانی، چائے نہیں پینی، مچھلی بھی نہیں کھانی، اچھا انڈا بھی نہیں کھانا، تو لینا کیا ہے؟ جی ہاں ایک پیشنٹ آئی کہتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب میں تو دالیں بھی نہیں لے رہی، گرم ہوتی ہیں، میں فلاں سبزیاں بھی 5-6 اس نے سبزیوں کے نام گنوا دیے، گوشت تو میں ویسے ہی نہیں لے رہی، گرم ہوتا ہے، انڈا بھی نہیں لیتی، تو ہوا کھا رہی ہے۔ میں نے اس کو ایگزیکٹلی یہ کہا آپ لے کیا رہی ہو، مجھے بس گن کے بتا دو پھر۔ تو دیکھو یہ میں اس کو بڑا ایمفیسائز کرتی ہوں اور یہ میں دوبارہ کروں گی کہ یہ مت ہے
یہ گرم ٹھنڈے کا کانسیپٹ صرف مجھے لگتا ہے پاکستان اور انڈیا میں ہی ہے، یہ پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے. آپ دیکھو جو ویسٹ میں ویسی ٹھنڈ زیادہ ہوتی ہے، ان کی ڈائٹ ہی ہے، وہ تقریباً ہفتے میں 2-3 دفعہ فش کھاتے ہیں، روزانہ انڈا کھاتے ہیں، سوپس پیتے ہیں، مٹن سٹوز لیتے ہیں. تو کیا ان کے بچے نہیں ہوتے؟ میرا تو خیال ہے وہ اگر آپ عربیوں کو بنگالیوں کو دیکھو، بنگالیز جو ہیں بنگلہ دیش کے، ان کی سٹیپل ڈائٹ فش ہے. اور جتنے ان کے بچے ہوتے ہیں نا نبیہ ماشاءاللہ میں نے نہیں دیکھے، ہم ادھر یو کے میں رہتے تھے تو ماشاءاللہ ہمارے جتنے بھی بنگالی فرینڈس تھے تو they were very fertile الحمدللہ. تو وہ تو روز فش کھاتے تھے. تو مجھے بتاؤ تو پھر ان کے تو بچے نہیں ہونے چاہیے ہمارے بڑے بزرگوں کے مطابق. تو اس لیے سب کھائیں. فش کے اندر اور ایگ کے اندر جو نیوٹرینٹس ہیں، ایک نیوٹرینٹ ہے اومیگا اور ایک نیوٹرینٹ ہے DHA، یہ بچے کی برین کی ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ضروری ہیں. اگر ہم ماں کو انہی نیوٹرینٹ سے منع کر دیتے ہیں تو بچے کی برین کی ڈیولپمنٹ کو ہم کمپرومائز کر رہے ہیں. کچھ نہیں ہوتا، بے دھڑک ہو کے کھائیے. ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. ایک بیلنس ڈائٹ کھائیے جس کو اردو میں متوازن غذا کہتے ہیں. ایک پلان بنائیے اپنے ہفتے کا کہ یہ سارا کچھ اس میں ہونا چاہیے. ہفتے میں ایک دفعہ مچھلی کھائیے، ایک دفعہ مٹن لیجیے، ایک دفعہ بیف لے لیجیے، ایک دفعہ چکن لے لیجیے. باقی ٹائم سبزی دالوں کو بیچ میں آپ بیلنس کیجیے. انڈا روز لیجیے، بلکہ ایک نہیں 2 لیجیے. انڈا کچھ نہیں کہتا. اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اوائڈ کرنی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. جو چیزیں اوائڈ کرنے والی ہیں وہ ہم ویسے ہی نہیں لیتے. ہمارے ہاں ان کا کلچر ایک فش ہے سوڈ فش کہتے ہیں اس کو، وہ ہم ویسے ہی نہیں ہمارے ہاں. تو وہ سامن ہے وہ بہت مہنگی ہے. ہاں کچھ چیزیں ہیں، کچھ چیزیں وہ بھی پاکستان میں ان کا اتنا کلچر نہیں ہے. ہاں تو وہ اس لیے آپ لوگ بے دھڑک ہو کے کھا سکتے ہیں. جو سبزیاں ہیں، مجھے یاد ہے نبیہ مجھے آپ بات کرو کہ میں جب پریگننٹ تھی تو مجھے بینگن بڑے پسند ہیں. تو بینگن میں کھانے لگی تو مجھے کسی نے کہا زیادہ نہ کھانا. کیوں کیا ہوگا؟ کہتے ہی گرم ہوتا ہے. میں نے پورا پیالہ کھایا اور چمچ سے کھایا تو الحمدللہ کچھ بھی نہیں ہوا. ایسا نہیں ہوا. وہ یہ ساری myths ہیں. These are all myths. اچھا اس کے علاوہ سپر فوڈز اور کون کون سے جو ڈائٹ میں خواتین کو لازمی؟ دیکھو یہ کچھ چیزیں جو میں نے گنوائی ہیں. باقی جتنے نیچرل فوڈز ہیں، دیکھو جو نیچرل چیزیں ہیں نا نبیہ، ان کا کوئی نقصان نہیں ہے. ٹھیک. پھل لیں، جو بھی موسمی پھل ہیں سارے لیں، سبزیاں لیں، سیلڈز لیں، دودھ پئیں صبح شام، دہی لیں. یہ چیزیں نٹس لیں. ہاں نٹس بھی نہیں لینے دیتے، نٹس بھی نہیں لینے دیتے. نٹس آر packed with nutrients, vitamins, minerals. جو آپ کو نٹ سے ملتے ہیں وہ آپ کو کسی اور فوڈ سے نہیں ملتے. یہ لیجئے. اور پھلوں میں بھی میرا خیال ہے کچھ گرم ٹھنڈے کا کانسیپٹ ادھر بھی ہے. سارے لے سکتے ہیں پلیز، بہت ضروری ہیں. فروٹ چاٹ بنائیے، اسمودی بنائیے، ملک شیکس بنائیے. ڈاکٹر صاحب مجھے کھانے کی ان ساری چیزوں سے نا مجھے ایک بڑی مزے کی چیز یاد آ رہی ہے. اور اس سے پہلے کہ یہ سیگمنٹ کلوز کریں میں ضرور آپ سے اس پہ کمنٹ لینا چاہوں گی کہ ہمارے ہاں یہ بڑا کانسیپٹ ہے کہ دودھ میں فلانی چیز ملا لو یا فلانی چیز کھا لو اور یہ کر لو وہ کر لو. بچے کا رنگ، کیونکہ گورے رنگ کے پیچھے اللہ ہم شیدائی ہیں، ہم دیوانے ہیں اور بس گورا بچہ ہمیں چاہیے اس کے لیے. اور پھر پتہ چلتا ہے کہ اینڈ پہ کہ بھی جینز کام کر گئی، جینز آگے نکل گئی. یہ سب بڑے مزے کی ایک سٹوری سناتی ہوں کہ ہمارے پاس ٹائم ہے 1 منٹ کی. جینز سے ریلیٹڈ ہے. ایک ہمارے یو کے میں ایک ملاقات ہوئی ہماری ایک جوڑے سے. اچھا. تو وہ جوڑا جیسے ہم پاکستانی ہیں اس طرح تھا، رنگت بھی ہماری طرح کی تھی، گند بھی سمجھ لیں. تو ان کے 2 بچے تھے، ایک بچہ تو ان پہ تھا. تو ان کی جو بیٹی تھی وہ نیلی آنکھوں والی، ماشاءاللہ گوری، اور بلونڈ بال تھے اس کے، گولڈن بال، سنہری بال جسے کہتے ہیں. تو بڑے پریشان ہو کے ہم نے ان سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے. اچھا. تو انہوں نے کہا کہ جی یہ کہانی اور یہ سوال ہم سے سب پوچھتے ہیں کہ یہ چکر کیا ہے. کہتی ہے ہم ایئرپورٹ پہ روک لیتے ہیں، ہمارے بیٹے کو سائڈ پہ لے جا کے سوال کرتے ہیں کہ یہ تمہاری ہی بہن ہے. کہتی ہے کہ اصل میں وہ دونوں کزنز تھے. کہتی ہیں ہماری پشتوں میں کہیں نہ کہیں کو 4-5 پشتوں بعد یہ اس طرح کا بچہ پیدا ہوتا ہے. اوکے. تو کہتی ہے کہ کہیں کوئی نانی پر نانی کے لیول پہ یہ آئی تھی، یہ جینز آئی تھی، اس کے بعد ظاہر نہیں ہوئی، اب اس بچی میں ظاہر ہو گئی ہیں. کہتی ہیں لیکن وہ ہمیں تو پریشانی بن جاتی ہے، ثابت کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ ہماری ہے. تو آپ کی والی بات کہ دیکھو ماں باپ پہ ایونچولی تو بچوں نے جانا ہے. بہت حد ہے تھوڑے سے پردادا نانے پہ چلے جائیں گے. تو اگر ساری گندمی رنگ کے تو بچہ گورا کیسے پیدا ہوگا؟ یا اگر سب میں تھوڑا سانولی رنگت ہے تو بچہ گورا کیسے پیدا ہوگا؟ ہونا تو انہی کا ہے. بالکل بڑے بزرگوں کی باتوں کو آپ سنیں ضرور تحمل سے. لیکن اس
کے ساتھ ساتھ اس بات پر بھی یقین رکھیں کہ جو میڈیکل سائنس ہے وہ بہت ترقی کر چکی ہے, بہت ساری نئی ریسرچز اور میتھڈز طریقے اس میں اب جو ہے وہ انٹروڈیوس ہو چکے ہیں. تو برائے مہربانی اپنی جو ڈاکٹر ہے اس کی بات کو سنجیدہ لیں, بجائے کہ آپ جو پرانی باتیں سنتے چلے آ رہے ہیں وہ ایکسپیریمنٹ کرتے آ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ٹائم ختم ہو گیا, چلو تھینک یو سو مچ, آپ نے ٹائم نکالا پروگرام کے لیے اور اتنی ڈیٹیل میں آپ نے ساری چیزیں شیئر کی ہماری آڈینس کے ساتھ. وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کرتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک جناب. پروگرام میں کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید. فوراً آپ کو لے چلتے ہیں روح افزا کے کچن میں, جہاں پر شیف انم آج کوئی لگ رہا ہے کہ ڈرنک بنانے جا رہی ہیں. السلام علیکم. گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. آپ کو بھی گڈ مارننگ نبیہا. آج ہم بالکل ڈرنک بنائیں گے روح افزا سے. جو ہے مین امپورٹنٹ آپ کو پتا ہے کہ ہمارا انگریڈینٹ ہے وہ, اس کے ساتھ ہم بنانے جائیں گے آج ایک جو ڈرنک ہے جو کہ ہے اورنج موہیتو. میں نے کہا کہ اورنجز آ گئے ہیں تو کیوں نہ ہم اس ڈرنک کو بنائیں, اور اس میں جو شوگر کی جگہ جو ہے وہ ہم روح افزا یوز کریں گے اور ہمدرد کی ہنی یوز کریں گے. اور کیا ہی کمبینیشن ہوگا, زبردست کمبینیشن ہوگا. اچھا, اس میں روح افزا بیسیکلی ہم ڈرنک کے اندر نہیں ڈالیں گے, ڈائریکٹلی ہم گلاس میں ڈالیں گے اور پھر وہ جو کلرز اس سے آئیں گے وہ بہت زبردست. تو میں آپ کو تھوڑے سے انگریڈینٹ شیئر کر دیتی ہوں. اس کے لیے میں نے جو اورنجز ہیں یا موسمی دونوں کی آپشن آپ کے پاس اویلیبل ہے, دونوں میں سے آپ کوئی بھی ڈال سکتے ہیں. اس میں بلیک سالٹ جائے گا, اس میں منٹ لیوز جائیں گے. اچھا, آئس ہے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ سردی آ گئی ہے, اگر دل کر رہا ہے آئس ڈالنے کا تو ڈالیں, نہیں تو بالکل اسکپ کر دیں اس کو. اس کے بعد اس میں لیمن جوس ایڈ کروں گی, اور جو اورنج جوس ہے پلپی اورنج جوس ایزیلی مارکیٹ میں اویلیبل ہے وہ ایڈ کروں گی اس کے اندر, اور اس کے ساتھ اس کو کریں گے بلینڈ, اور ہمارا مزیدار سا جو ایک ڈرنک ہے وہ ریڈی ہو جائے گا. تو ہم ڈرنک ریڈی کریں, اور سب سے پہلے کیا ایڈ کریں گے آپ؟ سب سے پہلے جو ہے میں یہ جو موسمی ہے وہ اس طرح سے میں نے آپ نے پیل آف کر کے رکھتی ہوں. پیل آف کر کے میں نے 2 سے 3 موسمی ہے, یہ گڈ فار لائک 2 to 3 گلاس. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے یہ جو اورنج جوس ہے, پلپی اورنج جوس. کہنا تھا انہیں پاکستانی عوام سے بے حد پیار ملا. تقریباً میں اس میں ایڈ کروں گی یہ 2 سے 2 گلاس, جتنا یہ ہے 2 گلاس ہی ہے. اس کے بعد میں اس کے اندر ایڈ کروں گی لیمن جوس تھوڑا سا. اچھا, تقریباً 1/3 ٹی اسپون کروں گی, زیادہ نہیں کروں گی کیونکہ آج کل ویدر بھی ایسا ہے, تو چاہے تو بے شک اس کو اسکپ بھی کر دے اگر کوئی لیموں کو اسکپ کرنا چاہتا ہے. اس کے بعد میں اس کے اندر بلیک سالٹ ایڈ کروں گی, فلیور کے اپنے حساب اکارڈنگ ٹو ٹیسٹ آپ اس کے اندر ایڈ کر لیں. ریفریشنگ بالکل. اور اس کے بعد میں اس کے اندر ایڈ کروں گی منٹ لیوز. امیزنگ. اور پھر میں اس کے اندر ایڈ کروں گی ہمدرد کی ہنی, تقریباً 1 سے 2 ٹیبل اسپون. یعنی کہ کوئی چینی وغیرہ آپ نے کچھ نہیں, بالکل بھی کوئی چینی نہیں ایڈ کریں گے. اور اس کے بعد اس کو کریں گے بلینڈ اچھی طریقے سے. ہاں, اور ہمدرد کا شہد آپ کو پتہ ہے ویسے بھی اٹس آرگینک اور بہت اچھا ہے. سردیاں آ رہی ہیں, ویسے بھی جو شہد کا استعمال ہے وہ آپ کو اس سیزن میں لازمی طور پر کرنا چاہیے. تو ہمدرد کا جو شہد ہے آئی گیس دیٹس دی بیسٹ آپشن آپ کو لازمی طور پر ایڈ کرنا چاہیے. شرح کے پیشن نظر 2 کروڑ خاندانوں کے لیے 120 ارب روپے کی خصوصی کلر بڑا مزے کا دکھتا ہے, زبردست. ابھی آپ دیکھیں نا نبیہا, ان کے جو کلرز آنے ہیں ابھی وہ سب سے بیسٹ ہوں گے, کیونکہ ابھی ہم اس کے اندر جو ہے روح افزا ایڈ کریں گے. اس کے بعد اس کے اندر جائے گا وائٹ سوڈا. وہ آپ کی چوائس ہے. ہاں, سوڈا آپ کی چوائس ہے. آپ چاہیں تو اس میں بے شک اسپارکلنگ واٹر جو ہوتا ہے وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں, دونوں آپشنز اویلیبل ہیں. اچھا, اب میں اس میں ہمدرد کا جو ہے روح افزا جو کہ آپ کو پتہ ہے کمپلیٹ انگریڈینٹ ہے, جس کے ساتھ آپ میٹھا اور گرم میٹھا یا ٹھنڈا میٹھا دونوں بنا سکتے ہیں. اچھا, میں نے اس میں 1 سے 2 ٹیبل اسپون دونوں میں جو ہے وہ روح افزا ایڈ کر دیا ہے. اس کے بعد اب میں اس کے اندر ایڈ کروں گی یہ جو جوس ہم نے بنایا ہے. اگر آپ چاہیں تو اس کو ڈائریکٹلی یوں بھی پی سکتے ہیں. اور یہ ڈرنک ہمارا ریڈی ہو چکا ہے. انم, تھینک یو سو مچ. آپ نے اتنی زبردست اور ریفریشنگ سی ریسیپی شیئر کی ہے. ضرور آپ لوگ ٹرائی کیجئے گا گھر میں, اور کوئی اتنا خاص ایسا مشکل انگریڈینٹ نہیں ہے جو گھر میں موجود نہ ہو, تو ٹرائی کر کے فیڈ بیک لازمی دیجئے گا. اب جناب آپ سے لیں گے ہم پروگرام میں اجازت, اور کل ہوگی انشاءاللہ آپ سے ملاقات. بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. Pakistan, Pakistan.